خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز من قائل: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا أيها الناس، إن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا. فقال رجل: أكل عام يا رسول الله؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم حتى قالها ثلاثة. قال: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم. رواه مسلم في صحيح. حاضرین جمعہ، دینی ملی بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں، اسلامی ماؤں بہنوں، اللہ تبارک تعالیٰ کے ہم تمام لوگوں کے اوپر بے شمار انعامات اور احسانات ہیں، اور انہی انعامات اور احسانات میں سے ایک بڑی نعمت یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے ساتھ خیر اور بھلائی کا معاملہ چاہتے ہی ہمارے ساتھ شفقت و محبت کا برتاؤ کرتے ہی ہمارے لیے سال میں کچھ ایسے مواسم لاتا رہتا ہے، کچھ ایسے ایام، کچھ ایسے سیزن لاتا رہتا ہے کہ جن ایام میں اعمال صالحہ کرنے کی خاص فضیلت ہوتی ہے، اور ان ایام میں، ان مہینوں میں، ان دنوں میں ایک انسان جو گناہ کا پتلا ہے، ایک انسان جو انسان ہونے کی بنیاد پر شب و روز، دن و رات میں کتنی گناہیں کر لیتا ہے، صغائر اور کبیرہ کا ارتکاب کر لیتا ہے کہ اس کو وہ خوش شمار کر نہیں سکتا ہے، تو ان گناہوں کی مغفرت کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ یہ سیزن، یہ مواسم لاتا ہے کہ ہمارے یہ بندے اور ہماری یہ بندیاں ان ایام میں، ان مہینوں میں، ان دنوں میں بہت سارے اعمال صالحہ نیک اعمال کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت کروا سکیں۔ ابھی ماضی قریب میں رمضان کا مہینہ گزرا، اس میں ہر مومن نے بہت سارے اعمال صالحہ کیے، اللہ تعالیٰ انہیں قبول فرمائے۔ رمضان کا وہ مہینہ ختم ہوا، رمضان کے بعد شوال کا جو مہینہ ختم ہوا،
یہ اشہر حج, حج کے جو مہینے شوال ذیحجہ اور ذیحجہ کے شروع کے ابتدائی دن ہیں, یہ وہ ایام ہیں, یہ وہ مہینے ہیں کہ جن مہینوں میں جن ایام میں ایک انسان حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے سفر مانگتا ہے, سفر طے کرتا ہے. اور ہم سب کو معلوم ہے کہ حج یہ اسلام کے پانچ رکنوں میں سے ایک رکن ہے, اور یہ وہ حج ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 97 اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر حج کو فرض ٹھہرایا ہے جو اس کی طرف راستہ پا سکتے ہوں, یعنی جنہیں حج کرنے کی طاقت ہو. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اور جو انسان انکار کرے تو اللہ تعالیٰ سارے جہان سے بے نیاز ہے, یعنی ایک انسان استطاعت ہونے کے باوجود بھی حج بیت اللہ نہیں کرتا ہے, ایک طریقے سے وہ انسان حج کا انکار کر رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بے نیاز ہے. اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کا محتاج نہیں ہے, اللہ تعالیٰ غنی ہے. یہ تو وہ چیزیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے چیزوں کو متعین کیا ہے تاکہ ہم یہ چیزیں کر لیں اور ہم سے روزمرہ جو گناہ ہوتے رہتے ہیں ان گناہوں کا کفارہ ہو جائے اور وہ گناہ مٹ جائیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی حدیث راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو خطبہ دیا. خطبہ دیتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوہ الناس ان اللہ قد فرض علیکم الحج فحجوا. لوگوں, اللہ تعالیٰ نے تم پر فری حج کو فرض قرار دیا ہے تو تم لوگ حج کرو. فرماتے ہیں کہ صحابی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہر سال ہمیں حج کرنا ہے؟ اور اس سوال کو اس صحابی رسول نے تین بار دہرایا. کتنی بار دہرایا؟ تین بار دہرایا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ہر سال حج کرنا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی اور تیسری بار سوال کرنے کے بعد میں فرمایا کہ لو قلت نعم لوجبت ولم استطعت, کہ اگر تمہارے سوال کرنے پر اگر میں یہ کہہ دیتا کہ ہاں ہر سال تمہارے اوپر حج فرض ہے تو تم حج کرنے کی طاقت نہ رکھتے, اور ہر سال تمہارے اوپر حج کرنا یہ واجب اور فرض قرار دے دیا جاتا. تو اللہ کا فضل اور احسان ہے کہ دن میں ہم پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں, سال میں ایک بار ایک مہینے کا ہم روزہ رکھتے ہیں, اسی طریقے سے نصاب پورا ہونے پر اور سال پورا ہونے پر ایک بار سال میں اپنے مال کا ہم زکات نکالتے ہیں. یعنی یہ چیزیں, نماز تو پنج وقتہ پڑھنی ہے دن میں پانچ بار پڑھنی ہے, روزہ اور زکات سال میں ایک بار ادا کرنا ہے, لیکن حج کا جو مسئلہ تھا کہ حج اگر ہر سال فرض قرار دے دیا جاتا تو امت اسلامیہ کے لیے یہ بہت مشکل چیز ہوتی. اس لیے شریعت کیا ہے؟ شریعت نام ہے آسانی کا, سہولت کا. اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں پر زندگی میں ایک بار حج کو فرض قرار دیا کہ ایک بار حج ایسے انسان پر جو حج کی طاقت رکھتا ہو اس کے اوپر حج فرض ہے. حج کی طاقت میں صحت مند انسان ہو, تندرست بھی ہو, مالی ذات راہ کے لیے اس کے پاس خرچ ہو, اسی طریقے سے وہ انسان عقل مند ہو, بالغ ہو, آزاد ہو, یہ تمام چیزیں حج کے فرض ہونے کی شرائط میں چیزیں اہل علم نے ذکر کی ہیں. اگر یہ شرائط پوری ہو رہی ہیں تو انسان کو اوپر زندگی میں ایک بار حج فرض ہے. یہ وہ حج ہے کہ صحیح ہے کہ حدیث راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه. حج کی فضیلت اور حج کی اہمیت کا اندازہ لگائیے کہ حج کی فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس نے اللہ کی خوشنودی کے لیے حج کیا, اللہ کی رضا جوئی کے لیے حج کیا, اور حج کرتے ہوئے دوران حج اس نے جمع ہم بستری, یعنی جب تک وہ احرام کی حالت میں ہے, احرام کی حالت ہو میں ہوتے ہوئے اس عمل سے انسان اپنے آپ کو بچائے رکھا. اور یہ ہے کہ دوران حج وہ تمام قسم کے فسق و فجور, معاصی سیاح اور نافرمانی کے کاموں سے اپنے آپ کو بچائے رکھا. اس کا بینیفٹ, اس کا خبرہ کیا ملتا ہے؟ رجع یوم ولدتہ امہ, جب حج کر کے واپس لوٹتا ہے تو اس دن کی طرح سے واپس لوٹتا ہے جس دن اس کی ماں نے اس کو جنا تھا. یعنی جس طریقے سے ایک بچہ جب اس روئے زمین پر پیدا ہوتا ہے, جس طریقے سے وہ گناہوں سے پاک و صاف ہوتا ہے, ایسے ایک حاجی بھی جب حج کر کے لوٹتا ہے اور دوران حج وہ تمام قسم کے فسق و فجور اور شہوانی امور سے اپنے آپ کو بچاتا ہے, تو اس کی مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. صحیح ہے نہیں کہ صحیح بخاری سے مسلم کی دوسری حدیث جس کے روایت کرنے والے بھی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه. حج مبرور, وہ حج جو بارگاہ الہی میں شرف قبولیت کو پہنچ جائے اس کا بدلہ اللہ کی بارگاہ میں صرف اور صرف جنت ہے. یہ وہ حج ہے. سنن ترمذی کی حدیث راوی حدیث عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما ہے, اور اس حدیث کا نام ترمذی کے باب ثواب الحج والعمرہ میں ذکر کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ پے در پے حج اور عمرہ کیجیے. کیوں آپ حج عمرہ کیجیے؟ اس لیے کہ حج اور عمرہ ينفيان الفقر والذنوب, جب انسان حج کرتا ہے, جب انسان عمرہ کرتا ہے, تو یہ ایسے عمل ہیں کہ اس عمل کی بنیاد پر اللہ تبارک تعالیٰ ایسے انسان کی فقر و فاقہ کو دور کر دیتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ میں اللہ تبارک تعالیٰ حج عمرہ کرنے کی بنیاد پر حج عمرہ کی وجہ سے ایسے انسان کے گناہ بھی مٹا دیے جاتے ہیں, گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے. جیسے لوہار کی بھٹی ہوتی ہے, جب لوہار لوہار کی بھٹی میں ایسے لوہے کو جس پہ مورچہ لگا ہوا ہوتا ہے جب اس لوہے کو اس بھٹی میں ڈالتا ہے تو لوہار کی بھٹی یہ اس زنگ کو ختم کر دیتی ہے اور خالص لوہا باہر آ جاتا ہے. ایسے سونار سونے اور چاندی کی صفائی ستھرائی کرتا ہے. تو ایسے ہی جب انسان حج اور عمرہ کرتا ہے تو حج اور عمرہ کرنے سے فقر و فاقہ دور ہوتا ہے اور اس کے گناہوں کا حج عمرہ کفارہ ہوتا ہے. آج ہمارے کتنے ایسے بھائی ہیں, ہمارا معاشرہ جس میں ہم سانس لے رہے ہیں, جس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں, بہت ایسے لوگ آپ کو ملیں گے کہ حج آج نہیں 200 سال پہلے ان کے اوپر حج فرض ہو چکا ہے, لیکن کیا دنیا کی پلاننگ ختم نہیں ہو رہی ہے. ابھی وہ پروجیکٹ چل رہا ہے, ابھی یہ کام چل رہا ہے, ابھی وہاں ہمارا یہ ایسا مسئلہ ہے, ایسا ہے, ویسا ہے, بچے کے لیے کر لیں, بچے کے لیے کر لیں, ایسا کر لیں, ویسا کر لیں, یہ تمام شیطانی وساوس میں گھرا ہوا ہے انسان اور حج کرنے کی توفیق اسے نہیں ملے گی. ایسے لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث جسے امام احمد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب مسند کے اندر ذکر کیا ہے, راوی حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہما ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تعجل الحج یعنی الفریضة فإن أحدكم لا يدري ما يعرضه
فرید حج کی ادائیگی میں جلدی کیجیے. کیوں جلدی کیجیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جلدی کرنے کا حکم دے رہے ہیں کہ حج آپ کے اوپر فرض ہو چکا ہے تو جلدی کرو، شیطانی بھیلوں کو چھوڑو، شیطانی وساوس سے بات آ جاؤ، دنیا کی جو لمبی پلاننگ ہے ان پلاننگ کو اللہ کے لیے کم کر دو اور فرید حج کے لیے جلدی کرو، جلدی جاؤ. اسلام کے پانچواں رکن جو حج بیت اللہ ہے اس رکن کی ادائیگی کر لو. کیوں کر لو؟ کیوں جلدی کرو؟ فَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَا يَدْرِي مَا يَفْعَلُ غَدًا، کیونکہ تم میں سے کسی کو بھی یہ معلوم کہ مستقبل اور فیوچر میں کیا آتا اس کے ساتھ آ جائے، کون سی رکاوٹ سامنے آ جائے کہ فرید حج ادا نہ کر سکے. آج کے موجودہ وقت میں طرح طرح کی بیماریاں جنم لے چکی ہیں جس کو ہمارے باپ داداؤں نے، آبا و اجداد نے سنا ہی نہیں ہوگا، لیکن وہ بیماریاں بڑی عام ہوتی جا رہی ہیں، جس میں سے سب دخل لیا اور یہ ہارٹ اٹیک کی بیماری بڑی عام ہوتی جا رہی ہے. آپ کی وہ جاگیر، آپ کی وہ پلاننگ، آپ کی وہ فیکٹری، آپ کا وہ پروجیکٹ جس کے کمپلیٹ کرنے میں آپ لگے ہوئے ہیں، حج آیا اور جا رہا ہے اور ٹاکتے جا رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ابھی ہم دوسروں کی خبریں ان کانوں سے سنتے ہیں، تو فلاں صاحب کا ٹیک آ گیا، رات میں بیٹھ کر کے بھی پی رہے تھے، صبح جب انسان اٹھتا ہے قرآن کھولنے کی توفیق تو نہیں ہوتی ہے، لیکن واٹس ایپ اور فیس بک اور ٹویٹر آپ کھلتے ہی اس کو کھولنے کی توفیق ہوتی ہے. اس کے بھی فائدے ہوتے ہیں کہ جو ہی صبح کو اٹھا واٹس ایپ اوپن کیا کھولا، اس میں ایک اعلان ہے کہ فلاں صاحب جو فلاں جگہ رہتے تھے ہارٹ اٹیک ہو گیا، ان کا انتقال ہو گیا، جنازے کی نماز مسجد دارالسلام میں صبح 10 بجے پڑھی جائے. انسان حیران، ان کا انتقال ہو گیا، ابھی تو ساتھ میں تھے شاہ کے بعد، ابھی تو ہم بیٹھ کر کے ہم نے چائے نوشی کی اور طرح طرح کی کاروبار کے تعلق سے ہم نے باتیں کی، ان کا انتقال ہو گیا. جی ہاں، ہو سکتا ہے کہ ہمارے اور آپ کے ساتھ بھی وہ معاملہ پیش آئے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ آپ کو فکر ہے کہ میرے مرنے کے بعد میرے بیٹے کا کیا ہوگا، یہی تو فکر دامنگیر ہوتی ہے جس کی وجہ سے انسان حج کرنے کے لیے نہیں جا رہا ہے. اسی بیٹے کی آرام اور راحت کے لیے، اسی بیٹے کی اعلیٰ تعلیم کے لیے، اسی بیٹے کے لیے اچھا سے اچھا گھر اور دیگر چیزیں تیار کرنے کے لیے یہ ٹال مٹول کرتے جا رہا ہے، سوچنا چاہیے. لیکن اتنا نہیں کہ آپ کی آخرت خطرے میں پڑ جائے، یہ نہیں سوچتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میرا کیا ہوگا، سوچو کہ میرے مرنے کے بعد میرے بیٹے کا کیا ہوگا، میری ضروریت کا کیا ہوگا، اس کی بھی فکر ہونی چاہیے. لیکن اتنی نہیں کہ اپنی فکر آپ کو نہ ہو، آپ اپنے بارے میں بھول جائیں کہ میں مروں گا تو میرا کیا ہوگا، میرے مرنے کے بعد میرا کیا ہوگا. اس لیے کہ حج جب فرض ہو گیا تو یہ ایسا فریضہ ہے کہ فرض ہوتے ہی فوراً اس کی ادائیگی ہر عاقل و بالغ مسلمان پر واجب ہو جاتی ہے، جسے خام خامیں ٹال مٹول نہیں کرنا چاہیے. تو یہ ہمارا معاشرہ اور ہمارا سماج ہے، انسان ٹالتے جا رہا ہے، ٹالتے جا رہا ہے. اور میں اپنی بہنوں سے بھی گزارش کروں گا کہ ہماری یہ بہنیں ہیں، اپنے شوہروں سے دنیا کی دیگر مطالبات کو منوا لیتی ہیں، ان کے پاس ایک فن ہوتا ہے، ایک ہنر ہوتا ہے، اس فن اور ہنر کا استعمال کر کے دنیا کی ایش و آرائش کی دیگر تمام مطالبات کو اپنے شوہروں سے منوا لیتی ہیں، اور شوہر مجبور ہو جاتا ہے کہ اس کی اس مطالبات کو پوری کر دے، ورنہ صبح و شام یہ خواتین، یہ خاتون خانہ اس شوہر کی ناک میں دم کیے ہوئے ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس کے ناجائز مطالبات کو بھی انسان مان لیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی مول لیتا ہے. تو میں اپنی بہنوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ کا شوہر، آپ کا ہسبینڈ اگر وہ مستقل ہے، طاقتور ہے، مالی طور سے بھی، بدنی طور سے بھی، تو آپ ان کی ناک میں دم کر دیں، ان کی ناک میں دم کر دیں اللہ کے لیے کہ اے فلاں کے ابو، یہ پراپرٹی اور یہ جائیداد کس کام کی؟ اگر اسی حال میں غیروں کی طرح سے، جیسے ہم نے کل پرسوں ایک مثال دے رہا ہوں کہ ہم نے سنا فلاں صاحب تھے،
آپ کے ملنے جلنے والے تھے, فلاں تھے فلاں تھے, حادثے کے شکار ہو گئے, ہارٹ اٹیک ہو گیا, کوئی اور مسئلہ آ گیا, حج نہیں کر سکے, دنیا سے بغیر حج کیے ہوئے چلے گئے, ہو سکتا ہے کل آپ کے ساتھ بھی معاملہ آ جائے, تو اللہ کی بارگاہ میں کون سا منہ لے کر کے حاضر ہوں گے؟ تو ہماری خواتین کو چاہیے کہ اپنے شوہروں کو اگر وہ مالی بدلی طاقت موجود ہے تو ان کی ناک میں صبح و شام دم کر دیں. فرید حج کی ادائیگی کے لیے ایک ذمہ داری بنتی ہے. جس طریقے سے آپ دنیاوی مطالبات کو دنیاوی ایس و آرائش کی ساز و سامان کے لیے آپ اپنے شوہروں کا جینا دوبھر کر دیتی ہیں, اس سے کہیں زیادہ آپ کے اوپر واجب ہے, ضروری ہے کہ آپ اپنے شوہروں کو اس بات پہ آمادہ کریں. اور کتنے ایسے شوہر ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے کہ انسان اپنی بیوی کو کسی محرم کے ساتھ, اس کے بھائی کے ساتھ, یا یہ ہے کہ سسر کے ساتھ یا کسی کے ساتھ اپنی بیوی کو بھیج دے رہا ہے کہ جا اچھا تو زیادہ بول رہی ہے, زیادہ تب پر لڑائی ہو رہی ہے, تو چل تیرا بھائی جا رہا ہے, تیرا باپ جا رہا ہے, جا تو اس کے ساتھ چلی جا, لیکن مجھے ابھی کچھ کام کرنا ہے. یعنی یہ تصور بھی ذہنوں میں ہے, بلکہ بعض لوگوں سے سنا بھی کہ اگر ابھی حج کے لیے چلا جائے تو ابھی تو ہماری عمر 45 سے 50 سال کی ہے, حج کو ذرا سنبھالنا پڑے گا, نادار انسان حج کو سنبھالنا پڑے گا. یعنی ابھی حج کرنے سے پہلے چوری مکاری 420 یہ سب کرنا تمہارے لیے تیار ہے, تمہارے لیے جائز ہے؟ یہی نہ مطلب ہوا کہ حج کو سنبھالنا پڑے گا. یعنی ابھی ہم حج نہیں کیے ہیں تو ہم آزاد ہیں, جس طریقے سے چاہیں جی لیں, ہمارے اوپر شریعت کی کوئی پابندی نہیں ہے. حرام کو حلال سمجھ لیں, حلال کو حرام سمجھ لیں, جیسے بھی چاہیں ہم جی لیں, ہمارے اوپر شریعت کی پابندی لاگو نہیں ہوتی ہے. لیکن جب ہم حج کر لیں گے اور حاجی کا لیول لگ جائے گا تو ہمیں جو چیزیں حرام ہیں اس کو حرام سمجھنا ہوگا, جو چیزیں ناجائز اس کو ناجائز سمجھنا ہوگا. یہ تلبیس ابلیس ہے, یہ تلبیس ابلیس ہے. جو چیز آپ کے لیے حج کرنے سے پہلے حرام ہے وہی چیز حج کرنے کے بعد بھی حرام ہوگی. جو قرآن آج آپ کے لیے حج کے بعد بھی وہی قرآن ہے, جو رب حج کرنے سے پہلے حج کے بعد بھی وہی رب ہے, تو آخر یہ فکر اور یہ سوچ کیوں؟ اس لیے میرے دینی بھائیوں ضرور اس بات کی ہے کہ اپنی اس فکر کو اور اس شیطانی فکر کو اپنے ذہن سے دور کریں اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے پناہ چاہیں. بلکہ ہونا ہی چاہیے کہ انسان کو جو وقت مل رہا ہے غنیمت سمجھتے ہوئے فریض حج کی ادائیگی کر لے. کیونکہ کبھی ایسا ہوتا ہے انسان کہ حج کر لیا تو حج یہ بہت سے غلط کاموں سے انسان کو روکتی ہے, کرنا چاہتا ہے لیکن سوچتا ہے کہ اگر یہ عمل کر لیں گے ہم تو لوگ کہیں گے یہ حج کر کے آیا, یہ کام کر رہا ہے. تو ہونا یہ چاہیے کہ آپ فریض حج کی ادائیگی میں جلدی کیجیے, چونکہ فریض حج یہ آپ کے گناہوں کا کفارہ ہے. فریض حج کی ادائیگی آپ کے لیے جنت میں جانے کا سبب ہے. فریض حج کی ادائیگی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا جوئی کا سبب ہے. اس لیے فریض حج کی ادائیگی میں جلدی کریں. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحکیم انه تعالى جواد كريم ملك الروح الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, یہ وہ فریض حج ہے کہ جب حج کرنے کے لیے حاجی حالت احرام میں ہوتا ہے اور جب میقات پہنچ کر کے وہ حج یا عمرے کی نیت کرتے ہوئے اپنی زبان سے تلبیہ کے کلمات پکارتا ہے, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, تو سنن ترمذی کی حدیث جسے امام ترمذی نے
باب ما جرى في فضل التلبية والنهر میں ذکر کیا ہے. راوی حدیث سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ما من مسلم یلبی الا لبى ما عن یمینه وعن شماله من حجر او شجر او مجر حتى تنقطع الارض ها هنا وها هنا. کہ جب ایک مسلمان تلبیہ پڑھتا ہے, تلبیہ کے کلمات کو اپنے زبان سے ادا کرتا ہے, تو وہ مخلوق جو اس کے داہنے ہیں, وہ مخلوق جو اس کے بائیں ہیں, حتیٰ کہ یہ درخت, یہ پتھر, یہ بستی دنیا کے چپے چپے سے, مشرق و مغرب سے جتنی بھی مخلوقات اس کائنات کے اندر ہیں, سب کے سب ایسے انسان کے تلبیہ پڑھنے کے ساتھ وہ بھی تلبیہ پڑھتی ہیں, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. تو یہ بھی حج کی فضیلت ہے, عمرے کی فضیلت ہے کہ آپ کے ساتھ آپ نہیں کائنات کی ساری مخلوق, زمین کے چپے چپے سے, مشرق و مغرب سے, یہ درخت, یہ حجر, یہ پتھر, یہ سب کے سب آپ کے ساتھ تلبیہ پڑھتے ہیں. یہ بھی سب کی بات ہے ایک حج اور عمرہ کرنے والے کے لیے. یہ وہ حج ہے, حج کی اہمیت اور فضیلت کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ایک سورت کی نازل فرما دی جس کا نام سورت الحج. اب چونکہ حج کے فضائل آپ کے سامنے بیان کیے گئے, اب چند وہ باتیں, چند وہ نصیحتیں جو ہمارے وہ بھائی جو حج بیت اللہ کا ارادہ کر چکے ہیں اور تقریباً کامیابی کا رویہ تقریباً مکمل ہو چکی ہیں اور ان کے رفتے سفر باندھنے کے ایام قریب ہو رہے ہیں, ان آدمی نے حج کے لیے ممبر رسول سے چند نصیحتیں میں کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی نصیحت یہ ہے کہ ایک حاجی جو حج کرنے کے لیے جا رہا ہو, اور حاجی بھی نہیں کوئی بھی انسان جو بھی نیک عمل کر رہا ہو, اسے چاہیے اخلاص النیا, نیت کے اندر خلوص ہو. حج آپ اس لیے کرنے کے لیے جا رہے ہیں, نماز اس لیے پڑھ رہے ہیں, روزہ اس لیے رکھ رہے ہیں, زکات اس لیے دے رہے ہیں, قرآن اس لیے تلاوت کر رہے ہیں, ذکر و اذکار اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کا رب آپ سے راضی ہو جائے, رب کی خصوصی مقصود ہو, کوئی اور چیز مقصود نہ ہو, اس عمل کے اندر ریاکاری نہ ہو, دکھاوا نہ ہو, شہرت طلبی نہ ہو. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا. سورہ کہف کی آیت نمبر 110. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان اپنے رب سے ملنے کی امید رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے, عمل صالح کرے, اور عمل صالح کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک اور ساتھی نہ ٹھہرائے. اگر آپ حج کے لیے جا رہے ہیں, آپ نماز پڑھ رہے ہیں, آپ زکات دے رہے ہیں, اور آپ کی نیتوں کے اندر فضول ہے, خلوص نہیں ہے, تو یہ ریاکاری ہوئی, اور ریاکاری ایک چھوٹا شرک ہے, تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں ہونا چاہیے, نیتوں کے اندر خلوص ہونا چاہیے. ورنہ آپ کو معلوم ہے کہ صحیح مسلم کی حدیث جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الامارہ باب من قاتل الرياء والسمع اس باب میں ذکر کیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قیامت کے دن سب سے پہلے تین لوگوں کے بارے میں فیصلہ کیا جائے. وہ تین لوگ کون ہوں گے؟ ایک شہید ہوگا, اور ایک قرآن کو پڑھنے پڑھانے والا ہوگا, اور تیسرا انسان ماندار ہوگا. یہ تین لوگوں کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا. یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں لائے جائیں گے, اللہ تعالیٰ یہ اپنی نعمتیں پہچنوائے گا. یہ لوگ کہیں گے کہ میں نے, شہید کہے گا کہ اللہ تعالیٰ تو نے مجھے جوانی دی تھی, میں اپنی گردن کو تیرے راستے میں کٹا دیا. قاری القرآن کہے گا کہ اللہ تعالیٰ میں نے علم حاصل کیا, لوگوں کو سکھایا, لوگوں کو پڑھایا. مالدار انسان کہے گا اللہ تعالیٰ تو نے مجھے مال و جائیداد سے نوازا تھا, میں نے تیرے راہ میں بلا حساب میں نے خرچ کیا. اللہ تعالیٰ کہے گا تم سب جھوٹے ہو, تم لوگوں نے یہ عمل اس لیے کیا تھا تاکہ دنیا کی نگاہ میں فیمس ہو جاؤ, چرچا ہو جائے,
دنیا میں تم کو گنا جانے لگے کہ مالدار ہو تو فلاں جیسا، عالم دین ہو فلاں جیسا، شہید ہو فلاں جیسا، وہ چیز تم کو دنیا کے اندر مل گئی، تمہارے نیتوں کے اندر فتور تھا، خلوص الہیت نہیں ہوگی، اللہ کا حکم ہوگا کہ اسے تم کو جنت میں مل گئی۔ عمل کتنے اچھے تھے لیکن ریاکاری کی بنیاد پر جہنم نصیب ہو رہے ہیں۔ تو اپنی نیتوں کے اندر خلوص کیجیے، نیتوں کے اندر خلوص ہوگا ہمارا اور آپ کا حج روزہ نماز سب قبول ہوگا، نیتوں کے اندر فتور ہوگا تو ہمارے اعمال بارگاہ الہی میں قبول نہیں ہوں گے، الٹے جہنم میں جانے کا سبب بنیں گے۔ دوسری چیز آپ ابن حج کے لیے ہے کہ حج پر روانہ ہونے سے پہلے انہیں چاہیے کہ حج کے ارکان، واجبات، سنتیں، کون سی چیزیں کب کرنی ہیں، کہاں کرنی ہیں، اس سلسلے میں وہ معرفت حاصل کر لیں۔ کتابیں موجود ہیں، فولڈرز موجود ہیں، اور آج کے وقت میں جگہ جگہ حج تربیتی کیمپ لگائے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ کی اسی مسجد دارالسلام میں 15 جولائی والی سنڈے، وہی نیکسٹ سنڈے کو انشاءاللہ صبح 10:30 بجے سے ظہر تک، 15 جولائی کو صبح 10:30 بجے سے ظہر تک اسی مسجد دارالسلام میں دارالخیر فاؤنڈیشن کو سامبرہ کے زیر اہتمام حج تربیتی کیمپ منعقد کیا جا رہا ہے۔ تمام مرد و خواتین جو بھی حج کے لیے جانا چاہتے ہیں مقررہ وقت پہ پہنچیں تاکہ حج کے احکام و مسائل کو سیکھ سکیں۔ تو حج کے احکام و مسائل کیا ہیں؟ کتابیں موجود ہیں، فولڈرز موجود ہیں، اور یہ ہے کہ علماء موجود ہیں، تربیتی کیمپ کے نکات جگہ جگہ شہر بمبئی میں کیے جا رہے ہیں، حاضر ہو کر کے حج کے احکام و مسائل کو سیکھ لیں، ایک حاجی کے لیے چیز ضروری ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ حج پر آپ جا رہے ہیں، حج پہ آپ جا رہے ہوں، آپ کا جو کور ہو یا جس انسان کی صحبت اختیار کریں، اختیار و رفقت صالحہ، کہ آپ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کریں، حتیٰ کہ وہاں پہنچ جائیں ہوٹل میں، وہاں جس انسان سے آپ دوستی بنائیں نیک انسان، اور انسان کہہ سکتا ہے کہ حج کے لیے جانے سب برے لوگ ہیں، برے لوگ نہیں ہیں، لیکن نیکو لوگوں میں سے کوئی دنیا دار نہیں ہوتے ہیں، میرا مطلب یہ ہے کہ دنیا دار لوگوں سے وہاں دوستی کا کام کرنا پڑتا ہے۔ ہماری عورتیں بھی یہ جو خواتین ہیں، دنیا دار خواتین سے وہاں دوستی کا ہاتھ نہ بڑھائیں، کیوں؟ اس لیے کہ جب دنیا دار حاضر ہوگا تو وہاں پہنچ کر کے، حتیٰ کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور کانوں سے سنا کہ بیت اللہ سامنے ہے، مطاف کو پی ایم بنا رہے ہیں، وہاں کیا کرنا چاہیے؟ آپ طواف کریں، تلاوت قرآن کریں، ذکر و اذکار کریں، نوافل کا اہتمام کریں، وہ مقدس جگہیں اس کے لیے نہیں ہیں۔ ایسے ہماری بہنیں ہیں، خواتین ہیں، اگر دنیا دار ہیں تو شاپنگ سے ان کو فرصت نہیں ہوتی ہے، وہ بڑی بہو کے لیے یہ لے لیں، چھوٹی بہو کے لیے لے لیں، بڑے بچے کے لیے لے لیں، فلاں کے لیے یہ لے لیں، اسی میں پورا دماغ، پوری انرجی اسی میں چل رہی ہے۔ حتیٰ کہ مشاہدے کی بات ہے کہ بعض عورتیں جب ہم حج کا گروپ لے کر کے جاتے ہیں تو آ کر کے کہتی مولانا جو کل درس تو اس موضوع پر ہو، اس لیے کہ ہمارے گروپ میں کچھ ایسی خواتین ہیں جن کی پوری انرجی اسی میں صرف ہوتی ہے، نماز ختم ہوئی تو ابھی تو وہ چیز نہیں خریدی گئی ہے، وہ فلاں مول میں ملتا ہے، فلاں جگہ سستا ہے، فلاں جگہ مہنگا ہے، تو یہ چیز کیا ہے؟ اختیار و رفقت صالحہ، آپ دنیا دار لوگوں کی صحبت نہ اختیار کریں، دیندار لوگوں کی صحبت جب سفر حج میں، چاہے آپ مرد ہوں، چاہے آپ کا تعلق عورتوں سے ہو، جب دیندار خاتون سے آپ کی صحبت ہوگی، دیندار مرد، دیندار حاجی سے آپ اس کی صحبت اختیار کریں گے تو یہ سب چیزیں نہیں ہوں گی۔ آپ جائیں گے حرم میں، فرض نماز کا وقت ختم ہو گیا، وہ دیندار ہوگا کہ چلو یہ طواف ہی کر لیتے ہیں، طواف کر لیا، آپ آنا بھی چاہیں گے روم پہ، روم پہ جانے سے کیا فائدہ ہے، سونے کے لیے نہیں آئیے، بیٹھ کے کچھ قرآن کی تلاوت ہی کرتے ہیں۔ لیکن اگر دنیا دار ہوگا تو نماز ختم ہوتے ہی شاپنگ، یا نماز ختم ہوتے ہی ذرا چائے نوشی کر لیتے ہیں، تھوڑا ناشتہ کر لیتے ہیں، تھوڑا دیکھ لیتے ہیں، ہو سکتا ہے اس مارکیٹ میں چیزیں سستی مل گئی۔ تو تیسری چیز کیا ہے؟ انسان نیک لوگوں کی، دنیا دار نہیں دیندار لوگوں کی صحبت میں جاتے ہیں۔ تیسری چیز حاجی کے لیے یہ بھی ہے کہ جب انسان یہاں سے جا رہا ہو، اگر کسی انسان سے قطع تعلقی ہو،
سلام کلام بند ہو رشتے کو کاٹ چکا ہو تو اللہ کے لیے اللہ کی خوشنودی کے لیے ان سے اس رشتے کی بحالی کر لے ان سے اپنا ہاتھ بڑھا لے سلام کر لے قطع تعلقی کو ختم کر لے اس لیے کہ صحیح مسلم کی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا اور اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب البر والصلاح کے اندر ذکر کیا ہے کہ انسان کے اعمال پیر اور جمعرات منڈے اور تھرسڈے کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے ہر مومن کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے سوائے اس انسان کے جو مشرک ہو ایسے ہی وہ انسان جو دو لوگوں کے درمیان قطع تعلقی ہے دو لوگوں کے درمیان بغض و حسد ہے کینہ کپٹ ہے اسی وجہ سے دونوں کے تعلقات خراب ہیں اللہ تعالیٰ کے پاس جب ان کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں حکم ہوتا ارکو ہذین حقا یصطلحا ان دونوں کی فائلوں کو ان دونوں کے میٹر کو ان دونوں کے معاملات کو اور ان دونوں کے اعمال کو ایک سائڈ میں لگا دیا جائے جب تک یہ دونوں صلح نہ کر لیں کتنی بدنصیبی ہوگی کہ آپ کتنی تمناؤں کے ساتھ کتنی جذبات کے ساتھ ایک ایک روپے آپ نے اکٹھا کیا اور حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے جا رہے ہیں لیکن وہاں پہنچ رہے ہیں آپ کی عبادتیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کی جا رہی ہیں لیکن آپ کا کسی بھائی سے کسی بہن سے آپ کے تعلقات ختم ہو چکے ہیں قطع تعلقی ہے حکم ہوتا ہے کہ ان کی فائلوں کو ڈیلے کیا جائے ایک سائڈ میں کیا جائے جب تک یہ دونوں صلح نہ کر لے معاملات اسی طریقے سے حجاج بیت اللہ کے لیے جو حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے جا رہا ہو اس کے لیے ضروری ہے کہ جو مال سفر خرچ کے لیے یا حج کی اجراءات کے لیے اس نے استعمال کیا ہے وہ مال حلال کا ہو وہ مال حلال کا ہو حرام کا نہ اس لیے کہ صحیح مسلم کی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رجل یطیل السفر اشعث اخبر یمد یدیہ الی السماء یقول یا رب یا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فانا استجاب لذلك اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی حدیث کے اندر ایسے انسان کا ذکر کیا جو انسان لمبی سفر طے کرتا ہے لمبی سفر طے کرنے کی وجہ سے سر کے بال بکھرے ہوئے ہوتے ہیں جسم پہ گرد و غبار ہوتے ہیں کیونکہ عہد رسالت میں یہ پلین کا وجود نہیں تھا ایرو پلین نہیں تھی یہ بی ایم ڈبلیو مرسیڈیز ایئر کنڈیشن اور یہ شاندار گاڑیوں کا وجود نہیں تھا اس وقت ذرائع سفر تھے وسائل سفر جو تھے یہ پانی کی کشتیاں ہوتی تھیں یا کھچر اور اونٹ اور گدھوں پر لوگ بیٹھ کر کے اور سفر ایک جگہ سے دوسری جگہ کا طے کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نقشہ کھینچا کہ ایک انسان لمبی سفر طے کرتا ہے اور جب اونٹ کھچر اور گدھے پر آپ سفر کریں گے تو آپ کو کلو میٹر دو کلو میٹر میں آپ کی حالت خراب ہو جائے گی گرد و غبار ہوں گے سر کے بال بکھرے بھی ہوں گے اس حال میں سفر کرتا ہے اور اللہ کے سامنے اپنی ہاتھوں کو اٹھاتا ہے کہتا ہے اے میرے رب اپنی ضروریات کو اپنی حاجات کو اللہ کے سامنے رکھتا ہے لیکن معاملہ کیا ہے جو کھانا کھایا ہے میدے میں جو کھانا ہے وہ حرام کا ہے پانی جو اس نے پیا ہے جو نوش فرمایا ہے وہ حرام کا ہے ملبسہ حرام برانڈیڈ جو کپڑے پہنے ہوئے ہے اس کی ایک امتیازی شان ہے کہ جب مجلس میں جاتا ہے اتر گزرتا ہے تو برانڈیڈ کپڑوں کی پہننے کی اسے جانا جاتا ہے کہ بڑا انسان ہے ماشاءاللہ کیا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے ایسے سوٹ ہیں اور ایسے عمدہ لباس ہیں اس جیسا محلے میں کوئی نہیں اگر پہننے والا بڑا بڑا انسان انگلیوں پہ گنا جاتا ہے لیکن معاملہ کیا ہے وغذی بالحرام اور حرام ہی طریقے سے اس کی پرورش بھی ہوئی ہے فانا استجاب لذلك بارگاہ الہی میں اس کی دعا کہاں اور کیوں کا قبول ہو سکتی ہے اس لیے یہ چند نصیحتیں تھیں جو وقت کی مناسبت سے حجاج احرام کے لیے کی گئیں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم میں سے جو انسان مستطیع ہو استطاعت رکھتا ہو اگر انسان حج کی اسے توفیق نہیں ہو سکی ابھی سے ارادہ کر لے
کہ آئندہ سال کسی قسم کا ٹال مٹول نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ رکن خامس اسلام کے پانچویں رکن حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے انشاءاللہ آئندہ سال ہم حج کے لیے روانہ ہوں گے. جو لوگ حج کا ارادہ کر چکے ہیں, کافی کارروائی مکمل ہو چکی ہے, اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ جن جذبات اور جن تمناؤں اور امنگوں کو لے کر کے انہوں نے حج کی کارروائی مکمل کی ہے, اللہ تبارک تعالیٰ انہیں صحت و عافیت کے ساتھ رکھتے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ انہیں فریضے حج کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما, ان کے سفر کو آسان فرما اور انہیں کتاب و سنت کی روشنی میں زندگی گزارنے کی اور فریضے حج کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم ہم میں سے جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں, خادمہ کلمہ توحید پر ہوا ہو, اللہ تبارک تعالیٰ ان کی مغفرت فرما, ان کی قبروں کو نور سے بھر دے, انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. پروردگار عالم ہم جب تک اس دنیا میں باقی رہیں ہماری بقا ایمان پر ہو, اسلام پر ہو, خادمہ ایمان پر ہو. اللہ تبارک تعالیٰ جب ہماری موت ہو, لوگ ہمیں اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہوئے قبر کے تاریخ گڈھے میں دفنا دیں, پروردگار عالم ہماری قبروں کو نور سے بھر دے, ہمیں بھی قبر کے عذاب سے بچا لے, میدان محشر میں ہمیں بھی جنت الفردوس میں ہمارا داخلہ عطا فرما دے. پروردگار عالم ہمیں سے جو لوگ بیمار ہیں اللہ تبارک تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ اجلا عطا فرما. پروردگار عالم ہمیں سے جو بھی اولاد ہیں اللہ تبارک تعالیٰ انہیں اولاد سے نواز دے. پروردگار عالم ہمیں سے جو ایسے والدین ہیں جن کی اولاد کسی بد اخلاقی کے شکار ہیں, والدین کے ساتھ بدسلوکی کریں اللہ تبارک تعالیٰ, ان کے ان اولاد کو ہدایت دے دے, سیدھے راستے پر آ جائیں, والدین کے حقوق اور مقام کو سمجھیں, والدین کے ساتھ بدسلوکی سے بچیں, کیونکہ والدین کے ساتھ بدسلوکی یہ کبیرہ اور بڑے گناہوں میں سے ہے. پروردگار عالم ہماری مقدسات کی خاص طور سے ارض حرمین, حرم مکی مدنی بیت المقدس اور دیگر مقدسات کے خلاف اعداء اسلام دشمنان اسلام جو طرح طرح کی سازشیں کر رہے اللہ تبارک تعالیٰ ان کی سازشوں کو ان کی مکر و فریب کو ان کے خلاف استعمال فرما. پروردگار عالم ان مقدسات کی حفاظت فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.